अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब वाली एक वीडियो सोशल मीडिया सेंसेशन बनी हुई है, एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और वो वीडियो है जी एक वेटरन एक्ट्रेस भी हैं और ख़ासतौर पे मॉडल जो हैं वो ज़्यादा हैं। जनाब मैं बात कर रही हूँ उज़्मा मलिक की। अब उज़्मा मलिक मैंने अब कह दिया है, पहले उनका नाम था जी उज़्मा खान। अब ये जो उज़्मा खान साहिबा हैं ये एक तकरीब में खड़ी होती हैं और इनके सर के ऊपर एक साहब खड़े होते हैं, यानी कि उस्मान मलिक। अब उस्मान मलिक क्या कर रहे होते हैं कि पैसों की नोटों की गड्डियां जो हैं वो अपनी वो मोहतरमा साहिबा के सर के ऊपर जो है ना वो इस तरह करके, वो पंजाबी में कहते हैं बेले कराना, मतलब वो उनके सर के ऊपर से फेंक रहे होते हैं बहुत ज़्यादा। अब ये वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। अब वायरल होने की वजह क्या सिर्फ महज पैसे फेंकना है? नहीं जी नहीं, इसके पीछे बहुत लंबी सी कहानी है। आपको याद होगा कि सबसे पहले ये स्टोरी कवर की ही मैंने थी। अब दोबारा से 2 साल के बाद ये स्टोरी फिर से बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, क्योंकि 2 साल पहले से इनका जो मुआशका था असल में वो खुल के सामने आया था। तो अब सब लोग जानना चाहते हैं कि एक तो वो जिनको पुरानी कहानी का पता है और एक वो जिनको पुरानी कहानी का नहीं पता, और वो सोच रहे हैं कि ये वीडियो इतना ज़्यादा वायरल क्यों हो रहा है। और लोग कह रहे हैं कि ये जो साहब हैं जो पैसों की गड्डियां बरसा रहे हैं, लोग उनके ऊपर तनकीद कर रहे हैं सोशल मीडिया पे कि उनके पास हराम का पैसा है। और लोग ये कह रहे हैं कि वो मलिक रियाज के दामाद हैं, और लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने खुफिया तौर पे शादी की हुई है इन मोहतरमा के साथ। कुछ लोग कह रहे हैं कि वो मोहतरमा यानी कि उज़्मा खान जो हैं वो किसी शादी की तकरीब में गई हुई हैं, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो अपनी गोद भराई के रस्म में वहां पे खड़ी हैं और वो उम्मीद से हैं। ये सारा मामला क्या है ये मैं आप लोगों के सामने बिल्कुल क्लियर कट रख देती हूँ दोबारा से, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा माजी में जाना पड़ेगा। जनाब मामला कुछ यूं है कि आज से ठीक 2 साल पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें आप लोगों ने देखा था कि 2 लड़कियां उनको बाज़ाब्ता तौर पे मार पड़ रही है, वो भी खवातीन से। और वो जो जिनको मार पड़ रही थी वो 2 बहनें थी, यानी एक उज़्मा खान यही वाली और दूसरी इनकी एक और बहन थी। इन दोनों को इनके घर में अच्छा खासा, जिसे पंजाबी में कहते हैं ना, कुटा गया था। और फर्श के ऊपर जो है वो शीशे तोड़कर इनको कहा गया था कि इसके ऊपर चलो। ये माफिया मांग रही थी लेकिन इनको माफ नहीं किया जा रहा था। और सामने जो वीडियो आई थी उसमें 3 खवातीन थी। 3 खवातीन में से 2 जो थी वो मुबैना तौर पे मलिक रियाज साहब की, जो कि हमारे मुल्क के मायानाज इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, हमारे मुल्क के मायानाज बिजनेसमैन हैं, हमारे मुल्क में बड़ी बड़ी हाउसिंग स्कीमों के मालिक हैं। तो उनकी बात मैं कर रही हूँ कि उनकी 2 बेटियां थी। अब इन दोनों के नाम जो मुबैना तौर पे थे वो थे, एक का नाम अंबर और दूसरी का नाम था जी पश्मीना। और इनके साथ एक और खातून थी जो बहुत ज्यादा तकलीफ में थी, और वो जो है ना उज़्मा खान को मारते हुए पीटते हुए ये कह रही थी और अपने गार्ड की तरफ से कह रही थी कि इसका सारा सामान बिखेर दो। गार्ड को कह रही थी कि इसके साथ ये कर दो, इसके साथ वो कर दो। और खास तौर पर जो लोगों की सिंपथी है उज़्मा खान के साथ वो उस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ गई थी जब उन्होंने वीडियोज देखे थे जो वायरल हुए थे, जिसमें दिखाया जा रहा था कि जमीन पे शीशा बिखरा हुआ है और उज़्मा खान और उनकी बहन को कहा जा रहा है कि आप इसके ऊपर चलें। तो लोगों ने, मतलब आप ये देखें कि बाद में उस वीडियोस की हकीकत के बारे में किसी को पता नहीं था। सबसे पहले वीडियो मैंने बनाया था और मैंने आप लोगों को बताया था कि मामला असल में है क्या। मामला ये था, लेकिन मैं मामला छोड़ के मैं पहले आपको एफआईआर पढ़ के सुनाती हूँ कि उसके अंदर जो उज़्मा खान है, जब उनके साथ ये सारी ब्रुटैलिटी हो गई, जब उन्होंने देखा कि पूरी कौम जो है वो उनके साथ खड़ी है, जब पूरी कौम ने कहा कि उज़्मा खान बड़ी मजलूम है, तो उज़्मा खान ने एक एफआईआर दर्ज करवाई थी। उस एफआईआर में उन्होंने 16 लोगों के नाम जो है वो नामजद किए थे। उन 16 लोगों में उनके गार्ड्स, उनके मुलाजमीन, यानी कि जो खवातीन आई थी उनके साथ जो गार्ड्स और मुलाजमीन थे, जो उनकी सिक्योरिटी थी, उनके नाम भी उन्होंने मेंशन किए थे। लेकिन उस वक्त भूचाल आ गया था जब उज़्मा खान ने उसमें 3 खवातीन के नाम लिखवाए थे, जिसमें से 2 खवातीन जो हैं वो मलिक रियाज साहब की बेटियां थीं, जिनमें एक का नाम अंबर, एक का नाम पश्मीना और एक का नाम जो है वो आमना उस्मान था। आमना उस्मान साहिबा अब कौन थी जो तीसरी खातून है? आमना उस्मान दरअसल इन साहब की मिसेस थी, यानी जो उस्मान मलिक हैं, जो कि अभी इस वक्त ये जो मॉडल है उज़्मा खान, इनके सर के ऊपर पैसों की गड्डियां जो हैं वो बरसा रहे। जब मामले की तह तक पहुंचा गया तो सामने ये बात आई कि जो उस्मान मलिक हैं उनका अलेजिड यानी कि मुबैना तौर पे नाजायज रिश्ता था। किसके साथ? उज़्मा खान के साथ। और उज़्मा खान के साथ वो डेट कर रहे थे, और ना सिर्फ डेट कर रहे थे बल्कि उनको अच्छे खासे पैसे खिला रहे थे। ना सिर्फ पैसे खिला रहे थे बल्कि ये चीज सामने आई थी कि मुबैना तौर पर डीएचए फेज 6 में उन्होंने इन दोनों बहनों को घर भी लेकर दिया हुआ था, और वो इनके साथ शादी के वादे वईद भी कर रहे थे। और उस वक्त तक ये लगता था कि शायद उन्होंने सिर्फ उनको अयाशी के लिए रखा हुआ है और वादे वईद किए हुए हैं, लेकिन इनको पूरा नहीं करेंगे। लेकिन हकीकत ये थी
کہ عثمان ملک جو ہیں وہ واقعی ہی عظمیٰ خان کے ساتھ شادی کرنے میں انٹرسٹڈ تھے، لیکن ان کی جو زوجہ ہیں مطلب آمنہ ملک، ان کو جب یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے ملک ریاض کی 2 بیٹیوں کے ساتھ مبینہ طور پر آ کر کیا کیا، ان کے گھر پہ آ کے دھاوا بولا اور ان کو مارا پیٹا۔ ظاہر بات ہے جو جلی سڑی ہوئی بیوی ہوتی ہے نا، وہ جو بیچاری کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا شوہر باہر کیا گل کھلا رہا ہے تو وہ obviously اسی طرح کا ریئیکٹ کرتی ہے، لیکن کیونکہ ویڈیوز کے اندر مار دھاڑ زیادہ نظر آ رہی تھی، کیونکہ ویڈیوز کے اندر شیشے کے اوپر چلنے کو کہا جا رہا تھا، اس لیے پوری قوم کی جو سمپتھی ہے وہ گین کر لی تھی عظمیٰ ملک نے۔ حالانکہ غلط تو عظمیٰ ملک تھی، مگر پھر آپ نے دیکھا کہ عظمیٰ ملک نے بہت سارے لوگوں کو اپنے انٹرویوز دیے اور انہوں نے یہ کہا کہ میں کسی بھی صورت اب ان 16 لوگوں کو جن کو میں نے FIR میں نامزد کیا ہے ان کو نہیں بخشوں گی، جس میں آپ نے دیکھا کہ 3 خواتین کے نام جو ہیں 16 لوگوں کے علاوہ بھی تھے، یعنی کہ جس میں امبر اور پشمینہ جو کہ ملک ریاض کی بیٹیاں، اور ساتھ میں آمنہ جو کہ ملک عثمان کی زوجہ تھیں، ان کے نام بھی تھے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں ان بعض خواتین کو ان کے کیفر کردار تک پہنچاؤں گی اور میں اس کیس کو اب نہیں چھوڑوں گی، اور انہوں نے سوشل میڈیا پر آ کر بہت سارے لوگوں کو انٹرویوز بھی دیے تھے۔ لیکن پھر آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انڈر گراؤنڈ ان کی ایک ڈیل ہو گئی ہے، اور اس کے اکارڈنگلی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ عظمیٰ خان جو ہیں اب راتوں رات پاکستان چھوڑ کر چلی جائیں گی، کیونکہ ان کو پیسہ بھی مل گیا ہے، ڈیل بھی ہو گئی ہے، کیس بھی واپس لے لیں گی۔ لیکن اس وقت لوگوں نے مجھے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا، لوگوں نے کہا کہ جی لوگوں کی کیونکہ سمپتھی بہت زیادہ تھی، جذبات جڑے ہوئے تھے عظمیٰ خان کے ساتھ، تو لوگوں نے کہا زنیرہ آپ جھوٹ بول رہی ہو، وہ اس کے اوپر اتنا ظلم ہوا ہے، وہ کیوں ملک چھوڑ کے بھاگے گی، وہ کیوں کیسز کو ختم کرے گی، آپ غلط کہہ رہی ہیں۔ لیکن پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ راتوں رات عظمیٰ خان جو ہیں وہ بالکل غائب ہو گئی تھیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا 2 سال پہلے یہ واقعہ پیش آیا، 1 سال تک عظمیٰ خان مکمل، پنجابی میں کہتے ہیں دڑ وٹ جا، مطلب بالکل خاموشی انہوں نے اختیار کر لی تھی، اور کسی کو نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں چلی گئی ہیں۔ میری بات سچی ثابت ہو گئی، لیکن آپ کو پتا ہے کریڈٹ دینے والے کہاں یاد رکھتے ہیں، وہ تو بس تنقید میں یاد رکھتے ہیں، بعد میں یہ نہیں کہتے کہ ہاں ہم معذرت چاہتے ہیں کہ آپ کی خبر بالکل سچ نکلی۔ 1 سال کے بعد عظمیٰ خان نے دوبارہ سے عثمان ملک کے ساتھ اپنی پکچرز کو پوسٹ کرنا شروع کر دیا، لیکن پکچرز کہاں سے پوسٹ ہو رہی تھیں، وہ ہو رہی تھیں دبئی سے۔ اب لوگوں کو پتا چلا کہ معاملہ تو مزید سنگین ہو گیا ہے، یعنی عثمان ملک نے ابھی تک عظمیٰ خان کو نہیں چھوڑا، مار دھاڑ کا بیوی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، ڈیل کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہوا، یہ معاملات تو اب دبئی میں چل رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ نیو ایئر پر عظمیٰ خان کی دوبارہ سے عثمان ملک کے ساتھ تصاویر آئیں، اور اس میں ان کے ساتھ ایک اور ماڈل تھی جن کا نام سعدیہ تھا، سعدیہ کے ساتھ شاہ رخ خان کے بیٹے بھی تھے، لیکن لائم لائٹ اس وقت مل گئی کیونکہ شاہ رخ کے بیٹے ساتھ میں تھے، تو اس لیے سعدیہ کا جو بنا دیا گیا سکینڈل وہ بنا دیا گیا شاہ رخ کے بیٹے کے ساتھ، اور یہ بات جو ہے دب گئی۔ اب دبئی میں ایک اور ہوئی ہے جناب علی شادی، اس شادی میں شرکت کی ہے کس نے؟ عظمیٰ خان نے، اور عظمیٰ خان جب اس فنکشن پہ پہنچی تو بلال سعید کوئی ایک فوٹوگرافر ہیں، انہوں نے پکچرز انسٹاگرام پہ آگے پوسٹ کی جس میں دیکھا یہ جا سکتا ہے کہ عظمیٰ خان جو ہیں انہوں نے وہ وہاں پہ کھڑی ہیں اور عثمان ملک جو ہیں وہ ان کے اوپر پیسوں کی گڈیاں، پیسے برسا رہے ہیں۔ تو اب اس پہ لوگوں نے دوبارہ سے تنقید کرنا شروع کر دی، وہ گڑا ہوا مردہ جو ہے دوبارہ سے زندہ ہو گیا، لوگوں کو پھر سے پرانی کہانی یاد آ گئی اور لوگوں نے 2 طرح سے ان کو ٹرول کرنا شروع کیا۔ نمبر 1 کہ اپنی بیوی کو چھوڑ کے آپ یہاں پہ عیاشیاں کر رہے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں جو مار پڑی تھی وہ صحیح پڑی تھی اور آپ نے پھر سے اس خاتون کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ نمبر 2 یہ کہ لوگوں نے کہا کہ لو جی ابھی تک الیجڈ ریلیشن شپ رکھا ہوا ہے، اور دوسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے سوشل میڈیا پہ یہ وائرل کیا ہوا ہے کہ جو عظمیٰ خان ہیں انہوں نے باقاعدہ دبئی میں جا کر پھر واپس عثمان ملک سے جب رابطہ کیا تو انہوں نے باضابطہ طور پہ شادی کر لی ہے، اور اب یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو وائرل ہوا ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کی گود بھرائی کی رسم ہو رہی ہے، اور اس گود بھرائی کی رسم میں ان کی بیوی کیونکہ امید سے ہے تو اس وجہ سے ان کے اوپر جو ہیں وہ پیسے برسائے جا رہے ہیں۔ لیکن اب وہاں پر لوگوں نے ایک اور بحث شروع کر دیا سوشل میڈیا پہ، لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر حلال کا پیسہ ہو تو انسان اس طرح سے پیسوں کی گڈیاں جو ہے نا اتنی زیادہ نچھاور نہیں کرتا۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ ٹونٹ کر رہے ہیں ملک ریاض صاحب کو کہ جناب علی آپ کا داماد دیکھیں کیا کر رہا ہے۔ تو یہ اصل میں ساری کہانی جو میں نے اس وقت آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی ہوپ کہ آپ کو سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ اب آپ لوگ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ آئیے اور بتائیے کہ آج سے 2 سال پہلے کیا اس واقعے کے بارے میں آپ کو پتا تھا یا نہیں پتا تھا؟ اگر پتا تھا تو ضرور بتائیے کہ پہلے آپ کیا سوچتے تھے، اب آپ کیا سوچتے ہیں، اور یہ بھی بتائیے کہ کیا عثمان ملک نے عظمیٰ کے ساتھ شادی کر کے صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے، یا اپنی فرسٹ وائف کو چیٹ کیا ہے، صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے، یا کہ ان کو شادی کر ہی لینی چاہیے تھی اس الیجڈ ریلیشن شپ کے سامنے آنے کے بعد۔ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، میں پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔